بسم الله الرحمن الرحيم. نئے سال کے آغاز کی دعا. جب نیا سال شروع ہوتا تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہما ایک دوسرے کو یہ دعا سکھاتے اور بتاتے تھے. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورزوان من الرحمن وجبار من الشيطان. أي الله اس کو ہم پر امن و ایمان، سلامتی اور اسلام کے ساتھ رحمان کی خوشنودی اور شیطان سے حفاظت کے ساتھ لائے. آمین یا رب العالمین.